وون استاد محترم مولانا مبارکی علی رحمان دوپن سلام اس پر محبت جس کی اصلی ایمان ہے، سلام اس پار محبت جس کی اصلی ایمان ہے، سلام اس پر کہ جس کا نامی نامی راحت جاں ہے، سلام اس پار کہ جس کا نامی نامی راحت جاں ہے۔ اوس بہ لوکٹ مگر سٹیجس پہ اس بہت یل مولانا مبارکین یہ نعت پوڑ گڈ نت نٹ پور نوگام سٹیجس پہ بہن والن اندر اس شیخ العدیث مولانا عبدالسلام بستوی محدث جلیل مولانا داؤد راز رحمت اللہ علیہ صوفی نذیر احمد کشمیری رحمت اللہ علیہ بیئی بڑ بڑ علماء کرام یل مولانا مبارکین پور دوپن سلام اس پر کہ جس کا نامی نامی راحت جاں ہے، یعنی نامی مبارک ہے ون دلس گسن فرحت یل کان پرن محمد رسول اللہ، سلام اس پر کہ جس کے نامی اقدس پر فدا ہونا ونچا کاور نالی زاننا، سلام اس پر کہ جس کے نامی اقدس پر فدا ہونا، یہی ہے آرزو میری یہی ہے مدعا میرا، یہی ہے آرزو میری یہی ہے مدعا میرا، سلام اس پر کہ جس کو خاتمے پیغمبری کہیے ختام المرسلی کہیے نبی آخری کہیے، سلام اس پر کہ جو مذہب دار ہے اہل حدیثوں کا مگر یہ عمل آس سوری ناوی یوت سیو نکل، سلام اس پر جو مذہب دار ہے اہل حدیثوں کا کہ جس کے عشق کا تینا یہ سہتے ہیں رقیبوں کا، کہ جس کے عشق کا تینا یہ سہتے ہیں رقیبوں کا، سلام اس پر کہ جس کے نامی اقدس پر فدا ہونا، یہی ہے آئزو میری یہی ہے مدعا میرا۔